اللہ اللہ تو ہی تو اللہ تو ہی تو اللہ تو ہی تو اللہ جو محمد کا وفادار ہے اللہ اس کا، کربلا اس کی، نجف اس کا، مدینہ اس کا، زندگی ہے تو بس علی کی طرح، موت آئے تو یا حسین حسین، یا علی یا حسین، یا علی یا حسین. احمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین انمول نیوز میں ہوں آپ کا میزبان راجہ دی، اور پروگرام دیکھ رہے ہیں اسپیشل مرم الحرام کے حوالے سے شہید کربلا. اے خاک کربلا تو اس انسان کو نہ بھول، لیٹی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ رسول، لیٹی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ رسول. بے شک کربلا کی دھرتی کے اوپر اللہ پاک نے بہت بڑا احسان کیا ہے، ان پاک ہستیوں کو شہادت ملی ہے، اس زمین کو اللہ پاک نے پاک کیا ہے. حسین کعبے سے جاتے ہیں کربلا کے لیے، حسین کعبے سے جاتے ہیں کربلا کے لیے، خدا کے گھر سے جاتے ہیں خدا کے لیے. کوئی شک نہیں، حسین جب کعبے سے نکلے کربلا کے لیے تو جا کس کے لیے رہے تھے؟ اپنے نانا کے سچے دین کو بچانے، ان منافقوں کو، جھوٹوں کو، یزیدیوں کو شکست دینے. افضل ہے کل جہاں سے کرانا حسین کا، افضل ہے سب جہاں سے گرانا حسین کا، نبیوں کا تاجے دار ہے نانا حسین کا. ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی، زمانہ حسین کا. ہم سب کا یقین ایمان ہے اس پہ، آپ کا بھی ایمان اور یقین ہونا چاہیے کہ حسین حسین. حضرت امام حسین علیہ السلام نے جو یزیدیوں کے ساتھ کوفہ میں جو یہ بندھن باندھے رکھا، جو لڑائی ہوئی، جو 7-8 دن ان کے بعد پانی بند رہا، اور نہر فرات کو تو تالے ہی لگا دیے گئے تھے، پانی تک نہیں ملا، چھوٹے چھوٹے اصغر تڑپتے رہ گئے بھوکے پیاسے، لیکن یزید کو اس چیز کا احساس نہیں تھا. ایک دن احساس ضرور ہوگا یزید کو، ضرور ہوگا احساس. کربلا تجھے تب ہوگا اے یزید، احساس کربلا تجھے تب ہوگا اے یزید، جب تنہا کسی جوان کی میت اٹھائے گا تو. میرے اللہ نے چاہا تو ان کو ایک دن ضرور احساس ہوگا، لیکن وہ احساس ان کو ہو بھی چکا ہے. اب اس وہ احساس جو یہ کر رہے ہیں اپنی جانوں کے ساتھ ظلم کر کے، اللہ پاک نے یہ نشانہ بنایا ہوا ہے، نشانہ عبرت ہے. کم ذہن لوگ، کم نالج لوگ، اسلام سے دوری، پنج تن گھرانے سے محبت کی دوری، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ شخصی جنگ تھی، اقتدار کی جنگ تھی. اے نادان، اگر یہ شخصی لڑائی ہوتی تو سوچ ذرا کہ یزید تو وہ جنگ جیت چکا تھا، اس ٹائم تو حضرت امام حسن اور ان کا پورا گھرانہ تو شہادت نوش ہو چکا تھا، وہ تو جنت لے چکے تھے، دنیا تو یزید نے پھر جیت لی تھی. یہ غلط فہمی ہے تمہاری، غلط فہمی ہے تمہاری. تو کہتا ہے کہ کربلا اقتدار کی جنگ تھی، قلم میں دم ہے تو لکھ حسین ہار گئے، قلم میں اگر دم ہے تمہاری تو لکھو کہ حسین آج بھی، حسین کل بھی زندہ تھے، حسین آج بھی زندہ ہے. اس پہ میرا ایمان ہے، میری اب تمام دیکھنے والوں سے یہ اپیل ہے کہ پنج تنی بنو، پنج تن سے محبت کرو. پنج تن سے محبت کرنے کا سے مقصد ہرگز نہیں ہے کہ آپ شیعہ ہو. الحمدللہ ہم بریلوی ہیں، سنی ہیں، اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں. جو اہل بیت کا دشمن ہے وہ ہمارا بھی دشمن ہے،
ہمارے بیت کا دشمن ہے وہ ہمارے پیارے نبی کا بھی دشمن ہے، جو نبی کا دشمن ہے وہ اسلام سے خارج ہے۔ آنکھیں نم ہوتی ہیں حسین کی یاد میں، آنکھیں نم ہوتی ہیں حسین کی یاد میں، ہر آنسو شیعہ یا سنی نہیں ہوتا۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔